GHQ रावलपिंडी में चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के क़याम की 96वीं सालगिरह की तकरीब हुई। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि पाक चीन ताल्लुकात मुनफरिद नौइयत के हैं। PLA और पाक फ़ौज भाई भाई हैं। दोनों अफवाज के ताल्लुकात और ताउन मज़ीद वसअत इख्तियार करेगा। दोनों अफवाज इज्तिमाई मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपना किरदार अदा करती रहेंगी। ISPR के मुताबिक चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के क़याम की 96वीं सालगिरह के सिलसिले में GHQ रावलपिंडी में तकरीब मुनक्किद की गई। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर इस मौके पर मेहमान खुसूसी थे। तकरीब में चीनी नाज़िमुल उमूर मिस पेंग येंग यू, दिफाई अताशी मेजर जनरल वांग युओंग, चीनी सफारत खाने के हुक्काम और पाकिस्तान की तीनों मुसल्लह अफवाज के अफसरान भी शरीक थे। चीनी नाज़िमुल उमूर ने तकरीब की मेजबानी करने पर जनरल आसिम मुनीर का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि चीन और पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक ताउन और शराकतदारी हर आजमाइश की घड़ी में पूरा उतरे हैं। चीनी नाज़िमुल उमूर ने कहा कि चीन और पाकिस्तान मुश्तरका तौर पर CPEC के आगाज की 10वीं सालगिरह मना रहे हैं और आर्मी चीफ और दीगर फौजी हुक्काम के चीन के हालिया कामयाब दौरों से दोनों अफवाज के दरमियान ताउन को मजीद फरोग मिला है। The 96th anniversary of the founding of the People's Liberation Army today here. And I would like to thank for the Pakistan Army for organizing today's event. The two militaries played a very important role in promoting and safeguarding our bilateral relations. आर्मी चीफ का इस मौके पर कहना था कि पाक चीन ताल्लुकात मुनफरिद नौइयत के हैं। BLA और पाक फौज भाई भाई हैं। दोनों अफवाज के ताल्लुकात और ताउन मजीद वसअत इख्तियार करेगा। दोनों अफवाज इज्तिमाई मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपना किरदार अदा करती रहेंगी। वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब कहती हैं मुल्क के खिलाफ साजिश करने वाले मुंह दिखाने के काबिल नहीं। साजिश के जरिए पाकिस्तान की तरक्की और CPEC को रोका गया। पाकिस्तान का वोटर जानता है नवाज शरीफ मुल्क को मुश्किल से निकाल सकता है। 3 दफ़ा के मुंतखब वज़ीर आज़म को हटाना था, इमरान प्रोजेक्ट को मुसल्लत करना था और मुल्क की माशी तबाही, बेरोजगारी और मुल्क को गुर्बत और महंगाई के तूफान में डालना था, जो कि 2018 के बाद पाकिस्तान की अवाम ने खमियाजा भुगता। असल में पाकिस्तान की अवाम की तरक्की को रोकना था और उनको सजा देनी थी, जिसका खमियाजा पाकिस्तान की अवाम भुगत रही है। लेकिन वो लोग जिन्होंने उनको झूठी सजा दी, जिन्होंने उन क़यादत के साथ खड़े होने की सजा दी, आज वो मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वोटर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुन कंधा मिलाकर खड़े हैं, क्योंकि पाकिस्तान की अवाम भी ये जानती है, पाकिस्तान का वोटर भी ये जानता है कि यही वो जमात है और यही वो कायद है नवाज शरीफ, जो कि पाकिस्तान को, पाकिस्तान की अवाम को मुश्किलात से निकाल सकता है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट सेनेट में पेश होने पर हंगामा। JUI, ANP, नेशनल पार्टी, MQM, जमात इस्लामी, तहरीक इंसाफ और लीगी सेनेटर अफनानुल्लाह की भरपूर मुखालिफत। सेनेटर्स के शोर शराबे पर चेयरमैन सेनेट सादिक चंदेरानी ने बिल मुतल्लिका कमेटी को भेज दिया। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारिक को बिल पेश करते वक्त सख्त मुज़ाहिमत का सामना करना पड़ा। सेनेटर्स नारेबाजी करते रहे। जल्दबाजी में कानून साजी पर सेनेटर रज़ा रब्बानी ने बिल की कॉपीज फाड़ दी और बोले, समझा था मुझे पीपल्स पार्टी ने सेनेट में भेजा था, ऐसा लगा मुझे सेनेट नहीं राजवाड़े में भेजा है, जहां मेरी आंखों पर पट्टी बंधी हुई है और हाथ भी बंधे हुए हैं। चेयरमैन सेनेट सादिक चंदेरानी की ज़ेर सदारत सेनेट इजलास हुआ। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तरमीमी बिल पेश किया गया तो ऐवान में नारे लग गए। PTI, ANP, जमात इस्लामी, MQM, नेशनल पार्टी, PK मैप बशमूल पीपल्स पार्टी के रज़ा रब्बानी, मुस्लिम लीग नून के डॉक्टर अफनानुल्लाह समेत सेनेटर्स ने बिल के खिलाफ एहतजाज किया। चेयरमैन सेनेट ने बिल कायमा कमेटी के सुपुर्द किया तो मेंबरान ने कहा कि बिल को अभी मुस्तरद करें। रज़ा रब्बानी तकरीर के दौरान गुस्से में आ गए और बिल की कॉपी फाड़ते हुए कहा कि मैं समझा कि मुझे पीपल्स पार्टी ने सेनेट में भेजा था, ऐसा लगा मुझे सेनेट नहीं राजवाड़े में भेजा, जहाँ मेरी आंख पर पट्टी बंधी हो और हाथ बंधे हो। Janab Chairman, I come from the legacy of Shaheed Zulfikar Ali Bhutto, who tore up the UN resolution and said that I am wasting my time. And I think I am now wasting my time over here, and I will tear up your bills. सेनेटर कामरान मुर्तजा बोले, इत्तेहादी होने का ये मतलब नहीं कि बात नहीं कर सकते, इस तरह कानून साजी करनी है तो हम बाहर बैठ जाते हैं। पाकिस्तान सोवरेन वेल्थ फंड बिल भी सेनेट ने मंजूर कर लिया। अपोजिशन ने इस बिल की मुखालफत। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ने नई मरदमशुमारी के तहत इंतखाबात करवाने के मौक़िफ़ की हिमायत कर दी। पार्टी की मरकजी तर्जुमान फिरदौस आशिक़ावान कहती हैं नई मरदमशुमारी के तहत अगर इंतखाबात करवाना ज़रूरी है तो IPP उसकी हिमायत करेगी। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी नई और पुरानी दोनों मरदमशुमारियों पर इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए तैयार।
کی حمایت کر دی۔ پارٹی کی مرکزی ترجمان فردوسہ شقاوان کہتی ہیں نئی مردم شماری کے تحت اگر انتخابات کروانا ضروری ہے تو آئی پی پی اس کی حمایت کرے گی۔ استحکام پاکستان پارٹی نئی اور پرانی دونوں مردم شماریوں پر انتخابات میں حصہ لینے کے لیے تیار کی حمایت کر دی۔ پارٹی کی مرکزی ترجمان فردوسہ شقاوان کہتی ہیں نئی مردم شماری کے تحت اگر انتخابات کروانا ضروری ہے تو آئی پی پی اس کی حمایت کرے گی۔ استحکام پاکستان پارٹی نئی اور پرانی دونوں مردم شماریوں پر انتخابات میں حصہ لینے کے لیے تیار ہے۔ حکومت کی آخری دنوں میں طوفانی رفتار سے قانون سازی ملکی پارلیمانی تاریخ میں تیز ترین قانون سازی کا ریکارڈ بنا دیا۔ 4 روز میں پارلیمنٹ نے 58 بلز کی منظوری دی۔ 35 بل نجی یونیورسٹیوں کے قیام سے متعلق تھے۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ پیمرا ترمیمی بل سمیت اہم بلز کورم کے بغیر اور ضمنی ایجنڈے پر لائے بغیر منظور کروائے گئے۔ حکومت نے جاتے جاتے ملکی پارلیمانی تاریخ کی تیز ترین قانون سازی مکمل کر لی۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں گزشتہ 4 روز میں 54 بلز کی منظوری دی گئی۔ قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی زیر صدارت ہوا۔ اجلاس میں پاکستان میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی ترمیمی بل 2023 سمیت 12 بلز منظور کیے گئے۔ گیس چوری کی روک تھام سے متعلق بل، زکوٰۃ و عشر ترمیمی بل 2023، غیر ملکی دستاویزات ترمیمی بل 2023، ایپو سٹائل ترمیمی بل 2023، قائد اعظم انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ سائنسز سرگودھا بل 2023 کی بھی قومی اسمبلی ایوان سے منظوری ہو گئی۔ منگل کے روز قومی اسمبلی میں 6 بلز منظور کیے گئے جن میں 3 نجی یونیورسٹیز کے تھے۔ پیر کے روز 7 بلز منظور کیے گئے جن میں سے 4 نجی یونیورسٹیز کے تھے۔ جمعرات کے روز کورم کے بغیر اور اکثر اراکین کے پڑھے بغیر 29 بلز تقریباً 1 گھنٹے میں منظور کیے گئے۔ اس طرح صرف 4 روز میں قومی اسمبلی نے 54 بلز منظور کیے۔ دوسری جانب سینٹ نے پاکستان سول ایویشن بل 2023، پاکستان سوورن ویلتھ فنڈ بل، پاکستان ایئر سیفٹی انویسٹیگیشن بل، نیشنل کمیشن برائے انسانی ترقی ترمیمی بل متفقہ طور پر منظور کر لیے۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے بل کے خلاف اتحادی اور اپوزیشن جماعتوں کے احتجاج کے بعد چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی نے بل متعلقہ کمیٹی کے سپرد کر دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے الوداعی دعوتوں کا آغاز کر دیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے عسکری قیادت کے اعزاز میں عشائیے کا بھی اہتمام کیا گیا جس میں سروسز چیف نے شرکت کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے وزیر اعظم ہاؤس میں عسکری قیادت کا خیر مقدم کیا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نے فورسز کے سربراہان کی کارکردگی کو سراہا۔ وزیر اعظم نے تمام سروسز چیف کی ملک اور قوم کی خدمات کی تعریف بھی کی۔ شہباز شریف کی جانب سے عسکری قیادت کے اعزاز میں عشائیے کا بھی اہتمام کیا گیا جس میں سروسز چیف نے شرکت کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے وزیر اعظم ہاؤس میں عسکری قیادت کا خیر مقدم کیا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نے فورسز کے سربراہان کی کارکردگی کو سراہا۔ وزیر اعظم نے تمام سروسز چیف کی ملک اور قوم کی خدمات کی تعریف بھی کی۔ شہباز شریف کی جانب سے عسکری قیادت کے اعزاز میں عشائیے کا بھی اہتمام کیا گیا جس میں سروسز چیف نے شرکت کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے وزیر اعظم ہاؤس میں عسکری قیادت کا خیر مقدم کیا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نے فورسز کے سربراہان کی کارکردگی کو سراہا۔ وزیر اعظم نے تمام سروسز چیف کی ملک اور قوم کی خدمات کی تعریف بھی کی۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اپنے ناظرین کو بتاتے ہیں کہ سندھ میں نگراں وزیر اعلیٰ کون ہوگا، مشاورت کے لیے ایم کیو ایم پاکستان اور جی ڈی اے رہنماؤں کی بڑی بیٹھک آج لگے گی۔ کنگرے ہاؤس کے کراچی میں ہونے والے مشاورتی اجلاس میں دونوں جماعتوں کے رہنما شرکت کریں گے۔ ایم کیو ایم کے وفد نے سندھ اسمبلی میں قائد حزب اختلاف رانا انصار خواجہ، اظہار الاحسن اور علی خورشیدی شامل ہوں گے۔ جی ڈی اے سے مشاورت کے بعد حتمی مشاورت کے لیے قائد حزب اختلاف وزیر اعلیٰ کے ساتھ مشاورت کرے گی۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اپنے ناظرین کو بتاتے ہیں کہ سندھ میں نگراں وزیر اعلیٰ کون ہوگا، مشاورت کے لیے ایم کیو ایم پاکستان اور جی ڈی اے رہنماؤں کی بڑی بیٹھک آج لگے گی۔ کنگرے ہاؤس کے کراچی میں ہونے والے مشاورتی اجلاس میں دونوں جماعتوں کے رہنما شرکت کریں گے۔ ایم کیو ایم کے وفد نے سندھ اسمبلی میں قائد حزب اختلاف رانا انصار خواجہ، اظہار الاحسن اور علی خورشیدی شامل ہوں گے۔ جی ڈی اے سے مشاورت کے بعد حتمی مشاورت کے لیے قائد حزب اختلاف وزیر اعلیٰ کے ساتھ مشاورت کرے گی۔
سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل سے متعلق کیس کی سماعت کے لیے فل کورٹ نہیں بن سکتا، موجودہ بینچ ہی معاملے کی سماعت کرے گا۔ سپریم کورٹ نے فل کورٹ بینچ بنانے کی استدعا مسترد کر دی۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے، کچھ ججز دستیاب نہیں، سپٹمبر سے پہلے فل کورٹ بنانا ممکن نہیں۔ تفصیلات کیا ہیں آئیے جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ عدالت عظمیٰ میں سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل سے متعلق کیس کی سماعت، معاملے پر عدالت نے فل کورٹ بنانے کی استدعا مسترد کر دی۔ سپریم کورٹ کا موجودہ 6 رکنی بینچ ہی کیس کی سماعت جاری رکھے گا۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ اس وقت کچھ ججز دستیاب نہیں، مزید کچھ ججز چھٹیوں پر جانے کے منتظر ہیں، ستمبر سے پہلے فل کورٹ ممکن نہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ملک میں کون سا قانون چلے گا یہ فیصلہ عوام کریں گے، عدالت آئین اور قانون کے مطابق اپنا کام کرتی رہے گی، کوئی پسند کرے یا نہ کرے۔ ہم نے کام ٹھیک کیا یا نہیں تاریخ پر چھوڑتے ہیں، اللہ کے سوا کسی کی مدد نہیں چاہیے۔ دوران سماعت اٹارنی جنرل نے کہا کہ لطیف کھوسہ نے گرفتار ملزمان سے ناروا سلوک کی شکایت کی، میں نے خود چیک کیا، کسی ملزم کے ساتھ ناروا سلوک نہیں ہوا، ملزموں کو صحت سمیت تمام سہولیات میسر ہیں، کسی سے ناروا سلوک ہوا تو ایکشن ہوگا۔ ملزمان کو مرضی کا وکیل، سہولیات کی فراہمی، اہل خانہ سے ملاقات کی یقین دہانی بھی کروا دی گئی ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری کی 5 سالانہ اہلی ختم ہو گئی۔ نواز شریف نے کہا کہ توہین عدالت میں ناحق 5 سالانہ اہلی کی سزا ثابت قدمی سے کاٹنے پر طلال چودھری کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ طلال چودھری نے کہا توہین عدالت کا سوچ بھی نہیں سکتا، نواز شریف کا ساتھ دینے کی سزا دی گئی۔ طلال چودھری کی 5 سالانہ اہلی ختم ہونے پر نواز شریف بھی خوش۔ مسلم لیگ نون کے قائد نے کہا توہین عدالت میں ناحق 5 سالانہ اہلی کی سزا ثابت قدمی سے کاٹنے پر طلال چودھری کو مبارکباد دیتا ہوں۔ جھوٹے مقدمات، سزاؤں، نااہلیوں اور ہر طرح کے ظلم کو میں نے اور میرے ساتھیوں نے صبر و استقامت سے برداشت کر لیا، مگر ناانصافی پر مبنی ان فیصلوں کی سزا پاکستان نے بھگتی۔ پاکستان کو جبر اور ناانصافی کے ان فیصلوں نے 2022 تک اس نہج تک پہنچا دیا کہ غریب عوام 2 وقت کی روٹی کو ترس گئے۔ طلال چودھری کا کہنا تھا توہین عدالت کا سوچ بھی نہیں سکتا، نواز شریف کا ساتھ دینے کی سزا دی گئی۔ مجھے پیغام بھیجا گیا نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف بیان نہ دیا تو سزا بڑھے گی۔ نواز شریف کے ساتھ کیے گئی زیادتیوں کا ازالے کے بغیر یہ الیکشن صاف اور شفاف ہو ہی نہیں سکتا، اور پاکستان کا الیکشن، آنے والا الیکشن نواز شریف ہی اس کو لیڈ کرے گا اور انشاءاللہ تعالی 4تھی دفعہ وزیر اعظم بنے۔ لیگی رہنما نے کہا 2017 میں پاناما اور سیاسی انتقام نہ ہوتا تو آج حالات کچھ اور ہوتے، ہم نے تو سزا بھگت لی مگر پاکستان آج بھی سزا بھگت رہا ہے۔ اسلام آباد کی ضلعی عدالت نے توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کے گواہ غیر متعلقہ قرار دے دیے۔ عدالت نے گواہ پیش کرنے کی مہلت دینے سے انکار کرتے ہوئے کہا کہ آدھے گھنٹے کا وقت بھی نہیں دیں گے، گواہوں کو آج پیش کریں ورنہ آپ کا رائٹ ختم ہو جائے گا۔ عدالت نے 3 اگست کو 11 بجے توشہ خانہ کیس میں فریقین سے حتمی دلائل طلب کرتے ہوئے کہا کہ آج اگر فریقین حتمی دلائل نہیں دیں گے تو کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا جائے گا۔ یہ رپورٹ دیکھیں۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہمایوں دلاور نے توشہ خانہ کیس کی سماعت کی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلاء نے 4 پرائیویٹ گواہوں کی فہرست عدالت میں پیش کی۔ بیرسٹر علی گوہر نے کہا کہ 4 گواہوں کی فہرست دے رہے ہیں، گواہوں کو پیش کرنے کے حوالے سے 2 دن کا وقت دیا جائے، جس پر جج ہمایوں دلاور نے کہا کہ آدھے گھنٹے کا وقت بھی نہیں دیں گے، عدالت کے ساتھ کھیلنا بند کریں۔ عدالت نے کہا تھا کہ آج پرائیویٹ گواہوں کو پیش کریں ورنہ آپ کا رائٹ ختم ہو جائے گا۔ وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ بتایا جائے کہ جو پرائیویٹ گواہان ہیں وہ کس طرح سے اس کیس سے متعلقہ ہیں۔ کیس ملزم کے فائل کردہ اثاثوں کے حوالے سے ہے۔ 3 گواہ ملزم کے ٹیکس کنسلٹنٹ ہیں۔ کیس انکم ٹیکس ریٹرن اور ویلتھ سٹیٹمنٹ سے متعلق نہیں ہے۔ عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کی پرائیویٹ گواہان کی فہرست پر فیصلہ سناتے ہوئے کہا کہ بیرسٹر گوہر خان نے ڈیفنس کے گواہان کی فہرست فراہم کی مگر عدالت کے سامنے پیش نہیں کیا۔ عدالت نے کہا کہ ملزم کے خلاف الزام اثاثے چھپانے کا ہے اور جھوٹا بیان حلفی دینے کا ہے۔ ڈیفنس کونسل نے تسلیم کیا کہ 4 گواہان ٹیکس کنسلٹنٹ ہیں۔ ملزم کے وکلاء گواہان کے کیس سے متعلقہ ہونے کو عدالت میں ثابت نہیں کر سکے، گواہان کو عدالت میں پیش کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ عدالت نے 3 اگست کو 11 بجے توشہ خانہ کیس میں فریقین سے حتمی دلائل طلب کرتے ہوئے کہا کہ اگر فریقین حتمی دلائل نہیں دیتے تو کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا جائے گا۔ الیکشن کمیشن نے توہین کمیشن کیس میں فرد جرم عائد کرنے کے لیے 22 اگست کی نئی تاریخ مقرر کر دی ہے اور اسد عمر نے انتخابات کی طرف توجہ دلائی تو ممبر اکرام اللہ خان بولے کہ عدالتوں سے اسٹے واپس لیں، 1 ہفتے میں فیصلہ سنا دیں گے۔ الیکشن کمیشن شفاف انتخابات کرانے کے لیے پرعزم ہے۔
मेंबर निसार दुरानी की सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत की। असद उमर के वकील ने तिब्बी बुनियादों पर समाअत मुलतवी करने की दरखास्त जमा कराई। वकील शोएब शाहीन ने चेयरमैन पीटीआई की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त देते हुए समाअत मुलतवी करने की इस्तदा की। मेंबर कमीशन इकरामुल्लाह खान ने कहा कि तौहीन अदालत केस में कैसे इस्तिस्ना की दरखास्त मंजूर कर लें। असद उमर बोले 22 अगस्त को तकरीबन इलेक्शन का शेड्यूल आ जाएगा। एक सियासी जमात को इंतखाबात के दौरान केसेस की समाअत से क्या तासुर जाएगा। पाकिस्तान इस वक्त इलेक्शन की तरफ जा रहा है। शफाफ इलेक्शन जमहूरियत के लिए इंतहाई जरूरी है। कमीशन सरबराह निसार दुरानी ने रिमार्क्स दिए, इलेक्शन कमीशन इस केस को 1 माह में निपटा सकता है। सियासी केसेस 1 साल से चला आ रहा है। फ्री कैन ने स्टे लिए इस्तिस्ना की दरखास्तें दी। मेंबर इकरामुल्लाह खान ने कहा कि अदालतों से स्टे वापस लें, 1 हफ्ते में फैसला सुना देंगे। कमीशन सरबराह ने मजीद कहा कि जमातों को सोचना चाहिए वो इदारों को कितना मजबूत कर रहे हैं। सियासतदानों ने मुल्क को चलाना है, उनको सोचना होगा। अदालत ने केस की समाअत 22 अगस्त तक मुलतवी कर दी। MQM पाकिस्तान के रहनुमा मुस्तफा कमाल और फारूक सत्तार का कहना है कि वज़ीर आज़म के साथ गुज़िश्ता मुलाकात में कराची के इशूज़ पर बात हुई। शहबाज शरीफ ने भी हमारे मौक़िफ़ की तायद की कि नई मरदमशुमारी पर इलेक्शन होंगे, के इलेक्ट्रिक की अजारादारी ख़त्म होनी चाहिए। गर्दिशी कर्जों की मद में कराची वालों से 3.5 अरब रुपए लिए जा रहे हैं। वो के इलेक्ट्रिक इंतज़ामिया से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। आज़म पाकिस्तान ने MQM के मौक़िफ़ की तायद कर दी कि ये हो नहीं सकता कि सेंसस हो चुका हो और पुरानी मरदमशुमारी पे जो है वो इलेक्शन करा रहे हैं। हम इलेक्शन को डिले करने की बात नहीं करते, लेकिन हम ये कहते हैं कि फेयर एंड फ्री शफाफ इलेक्शन उसी वक्त होंगे जब नई मरदमशुमारी पे नई हल्का बंदियों के साथ इलेक्शन होंगे। इजारादारी वाला लाइसेंस इनका जो है वो खत्म हो गया है और आज के बाद से अब से जो है वो के इलेक्ट्रिक के साथ यहाँ पर मल्टीपल डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज आ सकती हैं। यहाँ पर कराची वालों से भी गर्दिशी कर्जे के मद में माहाना 3.5 अरब रुपए लिए जा रहे हैं, जो कि नाजायज है, जो कि गैर आईनी है और नाइंसाफी के मुतरादिफ हैं। वज़ीर इत्तलात और ट्रांसपोर्ट सिंध शर्जील इनाम मेमन कहते हैं कि सूबे में 26 मोबाइल हेल्थ यूनिट्स पहले ही काम कर रहे हैं। इन यूनिट्स में मजीद 14 का इजाफा किया जा रहा है। पीपल्स पार्टी को पेट्रोल कीमतों में इजाफे पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वो कराची में मोबाइल हेल्थ केयर यूनिट्स के इफ्तिताह के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। हुकूमत सिंध घर घर में ये यूनिट्स भेजे जा रहे हैं, मोहल्ले मोहल्ले में ये यूनिट भेजे जा रहे हैं कि वहाँ पे आप अपना इलाज करवाएं। हर फील्ड में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत बढ़ चढ़ कर काम कर रही है। तो मेरी गुजारिश होगी कि एक नया ट्रेंड बनाएं कि सिवाय हम एक दूसरे की खामियां ढूंढें, अपनी अच्छाइयां एक दूसरे की उसको अप्रिशिएट करें। और आपने मोबाइल हॉस्पिटल यूनिट्स आपके काम कर रहे थे और अभी मजीद आपके मोबाइल हॉस्पिटल यूनिट्स ये आए हैं। 1112 आपका बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहा है, आप मुबारक के मुस्तहिक हैं। आपको पता है कि महंगाई का एक इन्फ्लेशन का एक तूफान इस वक्त चल रहा है। कल भी पेट्रोल की प्राइस में एक बहुत बड़ी हाइक आई है, जिसमें डेफिनेटली सबको अपने रिजर्वेशन है, पीपल्स पार्टी को रिजर्वेशन है।